अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वॉइस से। सबसे पहले तो नासूर लीग की क़यादत और उसके पैरोकार यानी पटवार खाने के तमाम अहबाब को मेरी जानिब से ताज़ियत कबूल करने की इस्तदा है। आज आप तमाम अफराद नासूर लीग की क़यादत और पूरी की पूरी रजीम चेंज सियासी तौर पर यतीम हो गई है और इस रजीम चेंज और नासूर लीग के सियासी वालिद ग्रामी आज सियासी तौर पर इंतकाल फरमा गए हैं। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। खुशी के इस मौके पर आप मेरी तरफ से ताज़ियत कबूल कीजिए, क्योंकि पाकिस्तान का दुश्मन जब भी कोई रास्ते से हटता है तो ज़ाहिर है हमें खुशी होनी चाहिए, लेकिन पटवार खाने को और नासूर लीग को, इस रजीम चेंज को यकीनन अफसोस हुआ होगा। आपके यहाँ तो इस वक्त बाकायदा सफ़े मातम बिछी भी होगी। और इसके बाद जो अगले अमरीकी सदर आ रहे हैं पूरे ज़ोर शोर के साथ और पूरी तमकनत के साथ, उनका नाम डोनाल्ड ट्रंप है, जिन्होंने अपनी कैंपेन में बारहा इस बात का इजहार किया कि इमरान खान मेरा दोस्त है। अब ये बात मैं बावर कराना चाहता हूँ कि इस आने वाले सदर ने इमरान खान को अपना दोस्त गर्दाना है, जबकि आप पिछले सदर को, जो बाइडन को, अपना बाप समझते थे। लिहाजा आपका बाप तो सियासी तौर पर इंतकाल कर गया। खैर, इस हवाले से तो अभी और बहुत सी खबरें हैं, वो बाद में डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल तो पाकिस्तान में जैसे ही जो बाइडन का सियासी इंतकाल हुआ है तो एक भौचाल आया, पाकिस्तान में एक थरथली मच गई। और आओ देखा न ताओ, बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पीटीआई को उठा लिया, रऊफ़ हसन साहब को उठा लिया, लेकिन अभी तक की खबर आने तक उन्हें छोड़ दिया गया है, क्योंकि वो तमाम 41 अफराद जिन्होंने पीटीआई में अपनी शमूलियत के पेपर जमा कराए थे, वो तमाम पेपर उनसे हथिया लिए गए, उनसे चुरा लिए गए या ज़बरदस्ती छीन लिए गए। ये वही एक बार फिर कहानी दोहराई जा रही है जो इलेक्शन से पहले थी, जिसमें तजवीज़ कुनंदा, तायद कुनंदा और ख़ुद कैंडिडेट के कागजात छीने जाते थे। नकाबपोश बाहर अफराद खड़े होते थे और वो कागजात छीन लेते थे। आपको वो तमाम मनाज़र याद हैं। और जब इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सियत से, बल्कि इससे भी ज़्यादा जीत गई, तो फिर 2 रातें लगा के फॉर्म 47 तैयार किए गए। जिन पेंसिल्स की आपस में स्याही का रंग भी नहीं मैच होता था, उनके साथ इन फॉर्म 47 को चेंज किया गया, नंबर चेंज किए गए, और उसके तहत इस रजीम चेंज में जितने भी हरामखोर हैं, इनको हराम कारियाँ करने के लिए बिठा दिया गया। डाइन सिफ्त मरियम, जो कि जबरन और जाली तौर पर पाकिस्तान की थीफ, पंजाब की सबसे बड़े सूबे की थीफ मिनिस्टर बना दी गई। इस डाइन सिफ्त औरत ने कहा था कि हाँ, हम इंतकामी कार्रवाई पर यकीन नहीं रखते, लेकिन आज आपने देख लिया कि लंदन प्लान के बाद एक मरी में प्लान बना है। काफ़ी दिनों से ये साजिश और गद्दार नवाज शरीफ मरी में बैठा हुआ था जाके, और वहाँ पर इस बाप बेटी की आपस में मशावरत भी चल रही थी, इनकी मीटिंग्स भी हो रही थी। मुझे अफसोस इस बात का हो रहा है कि नासूर लीग चूँकि अब ख़त्म शुदा है, ये तो नून लीग के आखिरी टिमटमाता है, बुझने से पहले जो दिया है वो टिमटमा रहा है, और ये बुझने वाला है इंशाल्लाह। नासूर लीग ने पहले लंदन बैठ के साजिशें की, अब मरी बैठ के की, तो अब इन्होंने पकड़ दकड़ शुरू कर दी। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के लोगों को उठाना शुरू कर दिया। वो हमारे एक मीडिया सेल के बंदे को भी उठाया। वो इंतहाई पढ़ा लिखा आदमी है, बाहर से तालीम याफ्ता था, और उस पर इन्होंने बारूद डाल दिया है कि जी ये इसके पास मवाद था और हमने इसको अरेस्ट किया है। जो शख्स कंप्यूटर, एक कलम और अपनी ऐनक के अलावा उसके पास कोई चौथी चीज़ नहीं है, उस पर इतना घिनौना इल्ज़ाम, ये ज़ाहिर घटिया लोग ऐसी हरकत कर सकते हैं। और नासूर लीग ने हमेशा अपनी सियासी ज़िंदगी में, आप इनका प्रीवियस भी उठा के देख लीजिए, बेनज़ीर की नंगी तस्वीरें फेंकने से लेकर आज तक इन्होंने हमेशा नंगी और घटिया सियासत की है। जब से ये ख़ानदान सियासत में आया है, पाकिस्तान की अखलाकियात का जनाजा निकल गया है। और दूसरी जानब जरदारी है। अभी एक क्लिप मेरी नज़र से गुजरा है, 2 खरब और 21 करोड़ 2 खरब और 21 करोड़ की पेंशन्स की मद में सिंध में करप्शन की गई है, और उसके हवाले से अभी कोई तफ्तीश हो रही है, पता नहीं, बाद में पता चलेगा। लेकिन जरदारी आपको पता, छोटा खांचा तो वो है नहीं, वो तो लंबे लंबे खांचे मारता है। वो सिंध का सबसे बड़ा डाकू है। सिंध में आज तक बड़े बड़े डाकू आए हैं, लेकिन सिंध की तारीख का सबसे बड़ा डाकू, उसका नाम आसिफ जरदारी है। और उसके जितने पैरोकार हैं नीचे, उसके जितने मुरीदैन हैं, जो उससे भी उम्र में बड़े हैं, खुर्शीद शाह जैसे, लेकिन उसके सामने हाथ जोड़ के खड़े होते हैं। पता नहीं खुदा को क्या जवाब देंगे, ये अपने अल्लाह के सामने किस मुंह से खड़े होंगे जाके। चलें, दूसरी खबर ये दे दी मैंने आपको कि 2 खरब 21 अरब रुपए की करप्शन पेंशन्स की मद में सिंध में। ये अभी एक शुबा है, बाकी आप सोच लीजिए कि क्या हो रहा होगा। खैर, अमेरिका के बदलते हालात को देखते हुए यहाँ के लोगों की पतलूनें गीली हो रही हैं, और अब इनको समझ नहीं आ रही कि किस तरह हम डोनाल्ड ट्रंप के आने से पहले किसी तरीके से इमरान खान को या तो कोई लंबी सज़ा सुना के इसको जेल में लंबा कर दें, या इसको मार दिया जाए। मेरे मुंह में खाक अल्लाह ना करे।
یا یہ ہے کہ تحریک انصاف کو آج بین کرنے کے لیے، تحریک انصاف پر پابندی لگانے کے لیے آج پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے، اور نون لیگ کی گراوٹ کا، اس کی اخلاقی پستی کا عالم آپ دیکھیے کہ عطا تڑتڑ جو ہے وہ بیٹھ کے اب پریس کانفرنس میں بکواس کرے گا، وہ بھاشن دے گا اور اخلاقیات کے سبق دینے کی کوشش کرے گا، جس کا اپنا نانا یا دادا، وہ جو بھی رفیق تارڑ مرحوم، اللہ اس کو جہنم میں جگہ عطا فرمائے، اس لیے کہ وہ بھی کرپٹ آدمی تھا اور کرپشن کی مد میں اور رشوت کے طور پر اس کو صدارت سونپی گئی تھی، اور یہ بندہ بریف کیس لے کے کوئٹہ گیا تھا بلوچستان ججز کو خریدنے کے لیے۔ تو میں اس کے لیے خیر کی دعا کیسے مانگوں، آپ مجھے بتائیے۔ اور یہ آگے اس کی رجیم ہے، یہ جو عطا تڑتڑ ہے، یعنی خاندان در خاندان یہ کرپٹ اور غلام لوگ ہیں، بس اس سے زیادہ اور میں کیا کہوں۔ یہ بیٹھ کے آج پریس کانفرنس کرے گا اور پاکستان تحریک انصاف جیسی ایشیا کی سب سے مقبول جماعت کو اس پر پابندی لگانے کی بات کرے گا۔ اس سے کیا ہوگا؟ کیا 90% عوام جو اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے اس پہ پابندی لگ سکے گی؟ آپ پی ٹی آئی پہ پابندی لگا دیجئے، نام چینج کر کے دوسری جماعت بن جائے گی۔ عمران خان جب تک حیات ہے، اللہ اس کو لمبی زندگی عطا فرمائے، تب تک آپ نہ پی ٹی آئی کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں، پابندی لگا بھی دیجیے تو کچھ نہیں ہو سکتا، نام جماعت بن جائے گی۔ میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ اس کی اخلاقی گراوٹ کا، نصور لیگ کا اندازہ کیجیے آپ کہ حسن وہ شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل، محمد زبیر اور اب آصف کرمانی، دانیال عزیز، یعنی جتنی ان کی کریم تھی وہ ساری نون لیگ چھوڑ کے باہر چلی گئی، کیونکہ انہوں نے نواز شریف کی سازشوں کو، نواز شریف کی غداری کو بھانپ تو بہت پہلے سے لیا تھا، جانتے تو وہ تھے، لیکن تب وہ مجبور تھے ہوں گے یا بے بس ہوں گے، لیکن اب آ کے انہوں نے دیکھا کہ نہیں یار، یہ تو بالکل ہی حد ہی ہو گئی، اب یہ بندہ تو پاکستان کو توڑنے کے در پہ ہو گیا ہے، تو انہوں نے اپنا راستہ الگ کر لیا۔ اب رہ گیا وہ لنڈے کا ٹٹو احسن اقبال۔ احسن اقبال آپ کو یاد ہوگا، اس نے مجھے، میرے بھائی نے، میرے کزن نے سعودیہ سے مجھے اس کا ٹویٹ بھیجا ہے، بہت پرانا، جب جو بائیڈن کامیاب ہوا تھا، صدر بنا تھا، تو اس لنڈے کے ٹٹو نے، جس کو میں رستو اس لیے نہیں کہتا کہ یار رستو تو صدیاں گزرنے کے بعد بھی اتنا بڑا آدمی ہے، آپ دیکھیے اس کا نام کتنا بڑا ہے، اور کہاں رستو اور کہاں یہ دو ٹکے کے گھٹیا قسم کے لوگ، ہم لوگ اس کو اگر لنڈے کا رستو بھی کہتے ہیں تو پلیز نہ کہا کریں، رستو بہت بڑا آدمی تھا یار، یہ تو اشتہاری رکھنے والا، مجرموں کو دینے والا دو ٹکے کا آدمی ہے۔ لہٰذا اس نے ٹویٹ کی تھی اس وقت کہ امریکیوں نے پاگل کو باہر کر دیا ہے، یعنی اس کا اشارہ تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ نے باہر نکال دیا ہے، اور اب ہم بھی آنے والے وقت میں اپنے پاگل کو نظام سے باہر کر دیں گے، اور پھر رجیم چینج ہوا اور عمران خان کو راستے سے ہٹا دیا۔ اب احسن اقبال اپنی جمع خاطر رکھیں کہ اس کو اندازہ ہونا چاہیے اس بات کا کہ یہ دونوں پاگل جو تھے، یہ دوبارہ 2/3 اکثریت کے ساتھ واپس آ رہے ہیں۔ وہ جو ڈائری لے کے نکلا تھا، وہ ڈنڈا لے کے واپس آ رہا ہے، اور اس ڈنڈے کا خوف رانا ثناء اللہ سے پوچھیے یا خواجہ آصف سے پوچھیے، جس نے کہا، خواجہ آصف نے، کہ اگر عمران خان چاہتا ہے کہ ہماری ان سے بات ہو تو ہمیں ڈرانا بند کرے، اور رانا ثناء اللہ نے تو ابھی 2-3 دن پہلے کہا کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تھوڑے ہم کچھ عرصے میں جیلوں میں ہوں گے، جو کہ انشاءاللہ ہوں گے، کیونکہ آپ نے کرتوت ہی ایسے کیے ہیں اور آپ کو جیلوں میں ہی ہونا چاہیے، آپ کی شکلیں ہی جیلوں والی ہیں یار، اقتدار والی تو آپ کی صورتیں ہی نہیں ہیں۔ لہٰذا احسن اقبال بھی جمع خاطر رکھیں، حضور آپ بھی تیاری کر لیں، دونوں واپس آ رہے ہیں انشاءاللہ۔ آپ پابندی لگائیں، آپ روئیں، چیخیں، پٹیں، آپ کچھ بھی کر لیں۔ اور میں آپ کو اخلاقی گراوٹ کی بات کر رہا تھا، آپ دیکھیے کہ اب کیا ہے نون لیگ کا چہرہ۔ عظمہ بخاری، وہ جس کا باپ ریمنڈ ڈیوس کا وکیل تھا، وہ جس کا باپ ٹاؤٹ تھا، اچھا وہ، اور ہنا پرویز بٹ، لا حول ولا قوت، جو چائنا کے دور پہ گئی تو وہاں دکھانا یہ چاہ رہی تھی کہ میں کچھ نوٹ کر رہی ہوں، اور چڑیا بنا رہی تھی وہاں پہ بیٹھ کے۔ یہ ہے اور عطا تڑتڑ۔ اور چوتھا ہے وہ طلال چودھری، جو تنظیم سازی آدھی رات کے وقت اپنی ہی تنظیم کی ایک خاتون کے گھر چلا گیا تھا تنظیم سازی کرنے، اور پھر ہڈیاں توڑوا کے واپس آیا۔ یہ ہے، اور جو گندے اشارے بھی کرتا تھا جلسے میں کھڑا ہو کے۔ یہ ہے اب نون لیگ کا چہرہ کتنا غلیظ ہے، اور اس قیادت کا چہرہ کتنا غلیظ ہے، جو اپنے چچا کے ساتھ بیٹھ کے یہ کہہ رہی تھی کہ ہاں ہمارے پاس ننگی بھرنا پورن ویڈیوز ہیں، سٹنگ ججز کی ویڈیو ہے، ہمارے پاس بڑے لوگوں کی ویڈیو ہے، یہ میرا باپ ڈیسائیڈ کرے گا کہ وہ کس وقت اور کب ہم نے ان کو ریلیز کرنا ہے۔ یعنی باپ، چچا اور بیٹی، یہ کتنے بے ضمیر اور بے غیرت لوگ ہیں کہ جو یہ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس گندی ویڈیوز ہیں، اور باپ کو بھی پتہ ہے اور چچا کو بھی پتہ ہے کہ ہماری بیٹی اور بھتیجی کے پاس اس کے موبائل میں ویڈیوز ہوں گی، دیکھتی بھی ہوں گی، ظاہر ہے اس کو،
اتنی بھی خیر کیا بات ہے، اب ایک چیز ہمارے پاس ہاتھ میں ہے، میسر ہے، تو دیکھنا تو بنتا ہے نا۔ لہٰذا بہرحال یہ 62 سالہ لڑکی جو ہے ڈائن صفت، یہ عورت پاکستان کو برباد کر کے ہی سانس لے گی۔ اس سے پہلے کہ یہ بربادی کرے، بنگلہ دیش کی طرح، وہاں کی عوام کی طرح آپ کو بھی اٹھنا ہوگا، قربانی دینی ہوگی، تبھی آپ اپنی نسلیں بچا سکیں گے، ورنہ وہ مریم اورنگزیب جو ان کی کنیز ہے، کنیز خاص، اس کے والا جملہ پھر روئیں، چیخیں یا پٹیں، کچھ نہیں ہو سکے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ میں۔